ریجائنا کینیڈا سے آپ کا خیر اندیش شاہد پرویز۔ دل سے کرنے والی خاص بات یہ کہ اپنی تاریخ کے اصل حقائق جانیں اور اپنی آئندہ نسلوں کو منتقل کریں۔ پارٹ 1 میں ہم نے دیکھا کہ آل انڈیا مسلم لیگ اگرچہ اپنی ابتدا میں فری میسنز کے زیر اثر تھی، لیکن 1930 کے لگ بھگ کچھ عرصہ پہلے سے اس کا مزاج آزادی کی تحریک بنا، علیحدہ مملکت کی صورتحال زیر بحث آنے لگی۔ 1934 میں قائد اعظم محمد علی جناح، جو ہندوستانی سیاست اور بالخصوص کانگریس کی سیاست سے بددل ہونے کے بعد انگلینڈ چلے گئے تھے اور پریوی کونسل میں پریکٹس کرتے تھے، 1934 میں واپس ہندوستان آئے۔ درسی نصاب میں یہ پڑھایا جاتا ہے کہ لیاقت علی خان صاحب کے آمادہ کرنے پر قائد اعظم نے ہندوستان واپسی کا ارادہ کیا۔ امر واقعہ یہ ہے کہ قائد اعظم نے اپنی واپسی کا اعلان مسجد فضل لندن میں امام مولانا عبدالرحیم درد صاحب کے حوالے سے اس پریس کانفرنس میں ذکر کیا کہ اس امام نے میری ہندوستان واپسی کی پختہ رائے بنانے میں کوئی دقیقہ چھوڑا نہیں ہے، لہٰذا میں واپس جا رہا ہوں۔ اب آپ دیکھیں کہ درسی نصاب میں اور حقیقی زندگی میں، جبکہ یہ شائع شدہ خبر ہے، سنڈے ٹائمز میں پریس کانفرنس ہوئی، اعلان کیا واپسی کا، جگہ مسجد فضل لندن تھی، حوالہ مولانا عبدالرحیم درد صاحب کا تھا۔ اسی طرح تاریخ میں آگے چلتے چلتے قیام پاکستان کے وقت فسادات ہوئے، بنگال کی سرحد پہ، پنجاب کی سرحد پہ، اور ان میں سب سے زیادہ خون ریز ہجرتیں جو تھیں، منتقلی آبادی جو تھی، وہ پنجاب کی سرحد پہ ہوئی۔ یہ بھی ہم دیکھ چکے کہ اس کی ذمہ داری عمومی طور پہ کن سیاسی جماعتوں پہ ہے، اگرچہ مسلم لیگ اور کانگریس کو اس کا الزام نہیں دیا جا سکتا۔ لیکن قیام پاکستان کے بعد ہونے والے واقعات میں، جب نواب زادہ لیاقت علی خان صاحب پاکستان کے پہلے وزیر اعظم، سب سے پہلا اہم واقعہ تو قائد اعظم کی بیماری، زیارت ریزیڈنسی میں آرام کے لیے تشریف لے جانا، اور اشد بیماری کی صورت میں پھر کراچی واپس پہنچنا۔ قائد اعظم نے ماڑی پور ایئرپورٹ پہ لینڈ کیا اور رہائش گاہ تک سفر اس ایمبولنس میں ہوا جو راستے میں خراب ہو گئی، گرمی اور بیماری کی شدت، آپ کا انتقال سڑک کے کنارے ہوا، کیونکہ ایمبولنس کے اندر اتنی بند، خراب ایمبولنس کے اندر حبس اتنی تھی کہ آپ کا اسٹریچر ڈرائیور صاحب نے اور محترمہ فاطمہ جناح مادر ملت نے ایمبولنس سے نکال کے
سڑک کے کنارے رکھا۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ گورنر جنرل آف پاکستان، ان کی آمد حکومت سے پوشیدہ تو نہیں تھی، اس کے لیے ایک پروٹوکول بھی ہے۔ آفٹر آل ہی واز گورنر جنرل۔ تو کیوں اور کس نے وہ خراب ایمبولینس ان کے لیے مختص کی، جبکہ کراچی جیسے بڑے شہر میں اچھی ایمبولینس ملنا کوئی دشوار تو نہیں تھا؟ آرمی کی ایمبولینسز ہو سکتی تھی، ماڑی پور ایئر فورس کی ایمبولینس ہو سکتی تھی، لیکن قائد اعظم کو کیوں خراب ایمبولینس مختص کی گئی اور آپ کا انتقال سڑک کے کنارے ہوا؟ قائد اعظم کی وفات کے بعد نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب نے مسلم لیگ کی صدارت بھی سنبھال لی، حالانکہ پارلیمانی روایت یہ ہے کہ مقتدر سیاسی جماعت کا صدر کوئی اور ہوتا ہے اور اس پارٹی کا منظور شدہ وزیر اعظم ایک علیحدہ شخص ہوتا ہے۔ صدارت پارٹی کی اور ملک کی وزارت عظمیٰ ایک شخصیت میں مجتمع نہیں ہوتی، نہیں کی جاتی، لیکن قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے فوراً بعد نوابزادہ لیاقت علی خان صاحب نے وزارت عظمیٰ کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ کی صدارت بھی خود سنبھال لی۔ اس کا رد عمل پاکستان مسلم لیگ کی ورکنگ کونسل میں نہایت شدید ہوا کہ بالآخر یہ غیر پارلیمانی روایت تھی، غیر پارلیمانی اقدام تھا۔ کونسل کے اجلاس میں میاں عبدالباری صاحب نے نوابزادہ صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اگر آپ نے اپنی غیر پارلیمانی حرکتیں بند نہ کی تو ممکن ہے کہ پاکستان مسلم لیگ ہی کی ورکنگ کونسل آپ کو گولی کا نشانہ بنا دے۔ پارلیمانی اصولوں سے انحراف کا یہ سلسلہ یہی نہیں رکا۔ کونسل کے انتہائی مجبور کرنے پر لیاقت علی خان صاحب نے آل انڈیا مسلم لیگ کے ایک پرانے ورکنگ کونسل کے رکن چودھری خلیق الزمان صاحب کو پاکستان مسلم لیگ کا صدر مقرر کر دیا، لیکن حالات، واقعات یہ ثابت کرتے ہیں کہ چودھری خلیق الزمان صاحب ایک نام، ایک فرد کے علاوہ کچھ نہیں تھے۔ بڑھاپا اور صاحب کی خوشنودی، نتیجہ حالات بدلتے گئے، بگڑتے گئے، اور مسلم لیگ کے اندر سے ایسا پروپیگنڈا جنریٹ ہوا کہ جیسے گورنر جنرل خواجہ ناظم الدین صاحب کے متعلق کہ وہ کھاتے بہت زیادہ ہیں۔ یہ کریکٹر اسیسینیشن کی روایت جو آج ہم دیکھتے ہیں، اس کی کن
لیاقت علی خان صاحب کے زمانے سے جا ملتی. اسی طرح دوسرے گورنر جنرل، انفیکٹ تیسرے، کیونکہ پہلے گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح، دوسرے گورنر جنرل خواجہ ناظم الدین صاحب، اور تیسرے گورنر جنرل ملک غلام محمد. ملک غلام محمد صاحب قیام پاکستان سے پیشتر ہندوستان کے اندر چند چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس میں سے ایک تھے، اور نہایت قابل تصور کیے جاتے تھے، سمجھے جاتے تھے. ہی واز اے ریکگنائزڈ پرسن. اس کے علاوہ جو یہ بڑی کمپنی ہم دیکھتے ہیں مہندرا ٹریکٹرز، جو آج بھارت کی ون آف دا لارجسٹ انٹرپرائزز، اس کی بنیاد محمد اینڈ مہندرا ٹریکٹرز کے طور پہ رکھی گئی تھی، اور ملک غلام محمد صاحب اس کے مینیجنگ ڈائریکٹر بھی تھے، میجر شیئر ہولڈر ایز ویل ایز دا مینیجنگ ڈائریکٹر. قیام پاکستان کے وقت انہوں نے اپنے شیئرز آبویسلی ریڈیم کر لیے تھے، تو بعد میں وہ ان کا نام ہٹا دیا گیا اور مہندرا ٹریکٹرز باقی رہا. As Governor General of Pakistan, he was an able person. یہ جو ان کے بارے میں قدرت اللہ شہاب صاحب کی سوانح خود نوشت شہاب نامہ میں پیش کی گئی ہے، وہ حقیقت سے بڑی دور ہے. یہ درست ہے کہ ان پہ فالج ہوا اور بیماری نے بڑی سخت شکل اختیار کی، بٹ ہی اسٹل فاٹ ٹو ہز لاسٹ بریتھ. کیوس کو روکنے کے لیے، پولیٹیکل کیوس کو روکنے کے لیے بہرحال انہوں نے اقدام کیے. تو وہ خاکہ ملک غلام محمد صاحب کا جو شہاب نامہ پڑھنے کے بعد نظر آتا ہے، سمجھ آتا ہے، وہ حقیقت کے بڑا دور ہے. نوابزدہ لیاقت علی خان صاحب نے رائل انڈین آرمی کے ملٹری پولیس میں کرنل ان کو ترقی دے کے not only out of the way, out of the precedent as well, سکندر مرزا صاحب ان کو براہ راست میجر جنرل بنایا اور وزیر داخلہ بھی ہوئے، اور بعد کی وزارتوں میں بھی وہ وزیر داخلہ کے طور پہ رہے. یہ اس طرح کی باتیں ہیں کہ جو پارلیمانی مہذب جمہوریت میں ان سے اجتناب کیا جاتا، یہ نہیں کی جاتی، یہ قدم نہیں اٹھائے جاتے. نتیجہ کیا نکلا کہ وہی میجر جنرل سکندر مرزا وزیر داخلہ، اور اس کے بعد مارشل لاء 1958. قرآن جو رسم و رواج بدلے، ان کا بھی تو معاشرے پہ اثر پڑا. قائد اعظم نے کمر کٹ شیروانی شلوار یا چوڑی دار پجامہ اور ٹائی بو والی جوتی پہنی. ہم نے اس کا کیا حشر کیا؟ ہم نے اس کو بدلتے بدلتے کمال زوال تک پہنچایا کہ
کہ وہ کمر کٹ شیروانی جو تھی، کمر کٹ جو اچکن تھی، وہ گگری لگنے لگ گئی دیکھنے میں. تو کیا ہمارے درزی اپنا پیشہ یا اس کا جو ذوق تھا پیشے کا وہ بھول گئے، یا پہننے والوں کو نہ کپڑے کی پہچان رہی، نہ لباس کی بناوٹ کا سلیقہ رہا. باتیں چھوٹی ہیں لیکن معاشرے پہ جو اثرات پیدا ہوتے ہیں، جو اثر پڑ رہے ہوتے ہیں، ان کے یہی تو انڈیکیٹرز ہوتے ہیں. پھر قائد اعظم محمد علی جناح نے جناح کیپ پہنی تو بڑا تھوڑا وقت تھا، لوگوں نے اسی کیپ کو رواج میں لے لیا. لیکن لیاقت علی خان صاحب نے اپنی وجہ کی ایک اور ٹوپی استعمال کی تو ہماری ساری بیوروکریسی نے لیاقت علی خان کیپ پہننی شروع کر دی. پھر ایوب خان صاحب کی کیپ کا ایک ڈیزائن آیا تو اشرافیہ نے وہ اپنا لیا. پھر ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں ویسٹ کوٹ واسکٹ کا رواج آیا تو گریڈ 22 نے بھی وہی پہنی اور سیاستدانوں نے بھی وہی پہنی. بیچ میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا دور، عوامی شلوار قمیض. تو پھر 20-22 گریڈ کے ایون بہت اعلیٰ افسران فورن ڈیلیگیشنز کے ساتھ اسی لباس میں، کھلے کف کھلا گلا. آپ حیران نہ ہوں، باتیں یہ بہت معمولی دیکھنے میں، سننے میں، لیکن یہ معاشرے کے انڈیکیٹرز ہوا کرتے ہیں. اب واپس ہجرت کو دیکھ لیں کہ جموں کشمیر اور پنجاب کی سرحد پہ جو ہجرت ہوئی، مہاجرین جس حالت میں پہنچے اس کا نقشہ تو یہ ہے کہ میرے محلے میں سردار ہربنس سنگھ کا گھر تھا، اس میں 4 خاندان آ کے آباد ہوئے اور کوئی خاندان 5-6 لوگوں سے کم نہیں تھا. تو ہم نے الاٹمنٹس میں کیا کیا؟ ضمناً یہ بات کہ سردار ہربنس سنگھ، جن کا معروف نام مجھے پتہ لگا کہ بنسا، بے تکلفی کا نام، یہ ہندوستان کی قومی ہاکی ٹیم میں کھیلتے تھے اور میرے بڑے ماموں اور میرے بڑے عزیز چچا ان کے دوست تھے، کیونکہ یہ بھی دونوں ہاکی کے پلیئرز تھے. اب ایک خاندان کی رہائش گاہ پہ 4 خاندان ہم نے ٹھونس دیے اور ان کا پرسان حال کوئی نہیں تھا. ان کو بڑی محنت کرنی پڑی، بڑی مشقت کرنی پڑی، اور بہت سارے کردار ایسے کہ جن کی تباہ جو قیام پاکستان سے پہلے تھی، ہجرت کے بعد وہ نہ رہی. بعض عورتیں مرد ایسے تھے جو بعض موضوعات پہ قطعاً بات ہی نہیں کر سکتے تھے. ایک کردار ایک رنگ ساز کا تھا، تو چھوٹا سا گھر الاٹ ہوا، 2 منزلہ تھا، لیکن نہ بیوی بچی، نہ بہن بھائی بچے، نہ اولاد بچی.
وہ اکیلا زندہ شخص سیالکوٹ پہنچا. رنگ ساز تھا، مزدوری کرتا رہا، آخری عمر میں شادی بیاہوں پہ کام کرنا شروع کر دیا. ایک مرتبہ مجھے اس کا گھر دیکھنے کا اتفاق ہوا تو باہر والے دروازے سے اندر زیادہ سے زیادہ 10 فٹ لمبی اور 10 فٹ چوڑی خالی جگہ ہوگی، جہاں اس کا بستر بھی تھا، جہاں اس کا چولہا بھی تھا، جہاں اس کی 2 پیڑیاں بھی پڑی ہوئی تھیں. باقی سارے کا سارا گھر خالی روغن کے ڈبوں اور پیکجز سے بھرا ہوا تھا. سعادت حسن منٹو صاحب کا معروف افسانہ اور کردار خالی ڈبے، خالی بوتلیں، اس کی پرسونیفیکیشن میں نے دیکھی. اور عام روزمرہ کی بات چیت میں ہم نے یہ اپنا لیا کہ تم کیسے روٹی کھا رہے ہو، ماجر ہو. یہ انسانی تذلیل کا فرق ہمارے عمومی مزاج پہ روشنی ڈالتا ہے. تاہم وقت گزرا، بحالیات کا محکمہ بنا، میاں افتخار الدین صاحب وزیر مقرر ہوئے، آسمہ جہانگیر کے والد ملک غلام جیلانی صاحب چیف کمشنر بحالیات ہوئے. لیکن دونوں نے استعفیٰ دیا تھوڑے ہی عرصے کے بعد کہ اگر آپ نے الاٹمنٹس اس صورت میں کرنی ہے اور ہمیں حکماً کرنی پڑیں گی تو ہمارے سے تو یہ کام نہیں ہوتا. پھر کلیمز کی منظوریاں اور کلیمز کی خرید و فروخت ایسے جیسے سٹاک مارکیٹ میں ہوتی. مجھے یاد ہے کہ چودھری امیر حسین صاحب جو اسپیکر قومی اسمبلی بھی ہوئے، ایکٹنگ پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی ہوئے، وہ اپنی اوائل جوانی میں جب محکمہ بحالیات وائنڈ اپ ہو رہا تھا بڑے ایکٹیو تھے اس تجارت میں. تو ہم نے کیا کیا؟ شخصی خوبیاں ایک طرف، قومی اور ملی معاملات میں تجاوز ایک دوسری چیز. تو یہ غور طلب باتیں ہیں، دیکھنے والی، سمجھنے والی، اپنی آئندہ نسلوں کو منتقل کرنے والی. اپنا خیال رکھیں، اپنے خاندان کی حفاظت کریں، دھیان رکھیں. عزیزوں، محلے داروں، سب کے لیے بہتری.